Welcome to the class. Today we are going to discuss unit number 4, which is non-current asset and depreciation. We will be discussing the two aspects of the chapter. The first is the non-current asset, and the second one is the depreciation. This chapter includes different terminologies or methods used in depreciation, and we will also discuss each numerical about the individual method. So let's start from the first slide. Non-current asset. सबसे पहले नॉन करंट एसेट क्या होता है, तो इससे पहले हमने पढ़ा था कि व्हाट इज एसेट। तीन चीजें, तीन खासियत अगर किसी चीज के अंदर पाई जाए तो हम उसको एक असासा जो है वो या एसेट हम उसको कह सकते हैं। अगर आपको उसकी टाइटल या ओनरशिप, द फर्स्ट थिंग इज इफ यू पोजेस द टाइटल और द ओनरशिप ऑफ स्पेसिफिक थिंग। द सेकंड फीचर is you have a right to use that thing or whatever you possess, and the third one, whenever you want to dispose of or sell of, you can sell it. So अगर आपके पास ये तीन राइट है, राइट ऑफ टाइटलशिप, राइट टू यूज एंड राइट टू डिस्पोज ऑफ, तो हम इसको जिस कैटेगरी के अंदर हम लाते हैं उसको हम कहते हैं एसेट्स। फिर एसेट्स के मुख्तलिफ टाइप्स होते हैं। एक हमारे साथ होता है करंट एसेट, दूसरा होता है हमारे साथ नॉन करंट एसेट। तो ये चैप्टर आपका टोटली नॉन करंट एसेट के बारे में है और साथ में डिप्रिसिएशन के बारे में है। और मकसद इस चैप्टर का यही है कि चूंकि हमारा सब्जेक्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस है, तो बीइंग एन एनालिस्ट हमें पता होना चाहिए कि नॉन करंट एसेट कौन कौन से होते हैं, इसको कैसे जो है वो डील किया जाता है, प्लस कौन से डिप्रिसिएशन क्या होता है और इसके मुख्तलिफ मेथड्स कौन से होते हैं कि जिसके तहत हम कैलकुलेशन करते हैं या फेयर वैल्यू या बुक वैल्यू को हम जो है वो डिराइव करते हैं। ठीक है जी। तो करंट एसेट क्या होते हैं? दो किस्म के आपके एसेट होते हैं। एक होता है आपका करंट एसेट, दूसरा आपका होता है नॉन करंट एसेट। करंट एसेट आपके वो तमाम एसेट्स होते हैं जो इजीली कन्वर्टेबल इनटू कैश होते हैं। ठीक है जी। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास कैश है तो वो तो ऑटोमेटिकली आपका करंट एसेट है, इजीली कन्वर्टेबल है। ठीक है जी। अगर आपके पास कोई चेक है बैंक का, तो आप किसी भी बैंक में जाके आप उसको जो है वो दे के आप उसको इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आपके पास कोई जो है वो डिबेंचर है, सॉरी शेयर्स है आपका, या कोई जो है और ऐसी लिक्विड टाइप ऑफ एसेट अगर आपके पास है, तो ये आपके करंट एसेट में आते हैं। ठीक है जी। लेकिन नॉन करंट एसेट कौन से एसेट होते हैं? विच कैन नॉट बी converted into cash easily. ठीक है जी। It is one which is acquired and retained in the business with a view to earning profit and not merely turning into cash. इन assets को हम इसलिए रिटेन करते हैं या इसको हम इसलिए एक्वायर्ड करते हैं क्योंकि हमारा मकसद होता है कि ये एसेट हमारे लिए लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए हमें फायदा देगा, ये हमें जो है वो प्रॉफिट जनरेट करके देगा, और महज इसको सेल आउट करने का मकसद हमारा जो है वो नहीं होगा कि हम इसको कैश में कन्वर्ट करके उसको डिस्पोज ऑफ करें। ठीक है जी। तो it is normally used over more than one accounting period. Example are motor vehicle, plant and machinery, fixture and fitting, land and building, and so on. So इसका नॉर्मली जो टाइम पीरियड होता है वो 1 साल नहीं होता बल्कि 1 साल से ज्यादा होता है। ठीक है जी।
اور ساتھ ساتھ یہ آپ کو پروفٹ جو ہے وہ جنریٹ کر کے دے رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. سو اس کی ایگزامپل یاد رکھیں, نان کرنٹ ایسٹ آپ کے فکس ایسٹ جو ہے وہ کہلائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. فکس ایسٹ بھی اس کو کہا جاتا ہے کیونکہ یہ آپ کو فار اے لانگ ٹائم پیریڈ یا اکاؤنٹنگ پیریڈ آپ کو بینیفٹ کر رہا ہوتا ہے. ایگزامپل اس کی ہے موٹر ویکلز, پلانٹ اور مشینری اگر آپ نے کوئی لگائی ہے. فیکسچر اینڈ فٹنگ کا جو ہے وہ اس کو آپ نان کرنٹ ایسٹ کہہ سکتے ہیں. لینڈ اینڈ بلڈنگ اگر آپ نے کوئی خریدی ہے, ٹھیک ہے جی, کوئی انویسٹمنٹ آپ نے ہیوی انویسٹمنٹ کی ہے, سو دیز آر دی آئٹم وچ آر نان کرنٹ ایسٹ. ٹھیک ہے جی. سوری, انویسٹمنٹ اس میں نہیں آتے, اس کی ایک الگ کیٹیگری ہے. تو موٹر ویکل, پلانٹ اور مشینری, فیکسچر اینڈ فٹنگ, لینڈ اینڈ بلڈنگ اور کوئی بھی اس طرح کے فکس ایسٹ, اس کو ہم جو ہے وہ نان کرنٹ ایسٹ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. So the next topic is capital expenditure. تو بیسیکلی کسی بھی آرگنائزیشن میں جب ایکسپینڈیچرز ہوتے ہیں, اخراجات ہوتے ہیں, تو وہ دو نیچر کے ہوتے ہیں. یا تو وہ کیپٹل ایکسپینڈیچر ہوں گے اور یا وہ ریونیو ایکسپینڈیچر ہوں گے. دو قسم کے ایکسپینڈیچرز آپ کے ہوتے ہیں. تو capital expenditure is the expenditure which results from acquisition of non-current asset or improvement in their earning capacity. These are included in the balance sheet and not charged to the income statement. For example, purchase of land, building, machinery, plant, furniture, fixture, fitting, etc. کیپٹل ایکسپینڈیچر تب ارائز ہوتے ہیں جب ہم کسی نان کرنٹ ایسٹ کو یا تو ہم ایکوائر کرتے ہیں, پرچیز کرتے ہیں, یا اس کی ارننگ کیپیسٹی کو بڑھانے کے لیے اس کے اندر ہم فردر امپروومنٹ کرتے ہیں, یا اس کو ہم جو ہے وہ ایڈوانسمنٹ یا اس کی جو ہے وہ امپروومنٹ تھرو ٹیکنالوجی بھی ہو سکتا ہے, کوئی دوسری مشینری اس کے ساتھ اٹیچ کر کے ہم جو ہے وہ اپنے پلانٹ کو, اپنی مشینری کو جو ہے وہ ماڈرنائزیشن کی طرف لے جائے. تو یہ بیسیکلی کیا ہے, یہ آپ کی امپروومنٹ کے اندر آتی ہے. تو ایسے تمام اخراجات جو کہ نان کرنٹ ایسٹ کو یا تو خریدنے کے لیے کی جائے یا اس کو ایڈوانس کرنے کے لیے, اس کو امپروو کرنے کے لیے تاکہ اس کی ایفیشنسی بڑھے, اس کی ارننگ کیپیسٹی بڑھ جائے, تو اس کو ہم کہتے ہیں کیپٹل ایکسپینڈیچر. یاد رکھیں کیپٹل ایکسپینڈیچر کو بیلنس شیٹ میں انکلوڈ کیا جاتا ہے, بٹ اٹ از ناٹ چارج ٹو دا انکم اسٹیٹمنٹ. ٹھیک ہے جی. اس کو انکم اسٹیٹمنٹ میں درج نہیں کیا جاتا کیونکہ یہ ہمارے سارے نان کرنٹ ایسٹ ہیں. سو دس مسٹ بی ریکارڈڈ ان دا ایسٹ سائڈ آف دی بیلنس شیٹ. ایگزامپل آف دی کیپٹل ایکسپینڈیچر آر پرچیز آف لینڈ, بلڈنگ, مشینری اور امپروومنٹ ان مشینری یا پلانٹ, فرنیچر ایٹسیٹرا. ٹھیک ہے جی. تو کیپٹل ایکسپینڈیچر ہمارے کیا ہے, وہ تمام اخراجات جو کسی نان کرنٹ ایسٹ کو یا تو خریدنے کے لیے اور یا اس میں امپروومنٹ لانے کے لیے. کس مقصد کے لیے امپروومنٹ؟ تاکہ اس کی ارننگ کیپیسٹی جو ہے وہ بڑھ جائے. فار ایگزامپل, آپ کوئی مشینری جو ہے وہ آپ نے لگائی ہوئی ہے, کوئی پلانٹ آپ نے لگایا ہوا ہے جو پہلے جو ہے وہ فار ایگزامپل 1000 یونٹ جو ہے وہ پروڈکشن کر رہا تھا ایک دن میں. پھر آپ نے کیا کیا, لیٹسٹ ٹیکنالوجی یا اس کے اندر آپ نے امپروومنٹ جو ہے وہ آپ لے آئے, آپ نے نئے موٹر اس میں لگائے, نئی ٹیکنالوجی آپ نے اس میں انسٹال کی, اور اب اس کی کیپیسٹی جو ہے وہ کیا ہے, 1000 یونٹ کے بجائے اب وہ 3000 یونٹ جو ہے وہ پروڈیوس کر رہا ہے. سو what we actually done to the machinery, we just do the improvement and we just modernize the machinery in order to increase the earning capacity or to increase the manufacturing capacity. ٹھیک ہے جی. تو وہ کیا ہوگا, یہ آپ کا ارننگ کیپیسٹی کو بڑھاتا ہے. ٹھیک ہے جی. The second
Expenditure is the revenue expenditure. It is the expenditure which is incurred for the purpose of trade or business, for example, selling and distribution and administration expenses. To maintain the existing earning capacity of non-current asset, for example, depreciation, repair and maintenance, etc. Revenue expenditure is incurred for the purpose of increasing your revenue. रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आपका इसलिए जो है वो इनकर्ड होता है या वो तमाम अखराजात जो किए जाए इस मकसद के लिए कि आपकी रेवेन्यू में जो है वो इंक्रीज आ सके या आप अपने सेल को अचीव कर सके। तो इस किस्म के जितने भी खर्चे हमारे होते हैं कि हम अपनी रेवेन्यू को, कलेक्शंस को बढ़ा सके, इनको हम कहेंगे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। एग्जाम्पल इसकी है सेलिंग, डिस्ट्रीब्यूशन, पैकिंग, एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह के एक्सपेंसेस, ठीक है, या डिप्रिसिएशन, रिपेयर और मेंटेनेंस, ये सारे आपके क्या है, ये सारे आपकी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। फॉर एग्जांपल आप कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं तो आप उसके ऊपर पैकिंग का खर्चा जो है वो लगा रहे हैं, आप उसको डिस्ट्रीब्यूट करते वक्त डिस्ट्रीब्यूशन का खर्चा आप उसके ऊपर आपका हो गया, या उसको सेल आउट करने के वक्त आपका खर्चा जो है वो सेलिंग पर लगा, ठीक है। इसी तरह से आपने जो मशीनरी लगाई थी तो उसके अंदर वेयर एंड टेयर की वजह से या यूजेज की वजह से आपकी जो है वो उसके अंदर डिप्रिसिएशन आ गई, तो वो खर्चा आपका, या इस्तेमाल करते करते आप उसकी जो है वो कोई मेंटेनेंस आप करते हैं या उसमें कोई रिपेयरिंग का काम आप करते हैं, तो ये सारे खर्चे आप इसीलिए करते हैं ताकि हमारी सेल्स, हमारी रेवेन्यू जो है वो क्या हो, बढ़ सके। तो all those expenditure which incurred as a result to increase revenue will be considered as the revenue expenditure, ठीक है जी। सो दो नेचर ऑफ जो है वो एक्सपेंडिचर होते हैं, आपका कैपिटल which is incurred as a result of purchasing और improvement in non current asset, और ये आपके तमाम एक्सपेंडिचर होते हैं जिसका मकसद यही होता है कि आपकी रेवेन्यू को बढ़ाया जा सके, ठीक है जी। The next topic is non-current asset register. जितने भी याद रखे प्रैक्टिकल ऑर्गेनाइजेशन में जब आप जाते हैं तो बीइंग एन एनालिस्ट आपको पता होना चाहिए कि कंपनी या फर्म या जो भी इदारा हो, ऑर्गेनाइजेशन हो, तो उनके पास मुख्तलिफ रजिस्टर्ड होते हैं जिन्होंने ये जो है वो मेंटेन करते हैं और उसमें पूरी डिटेल जो है वो मौजूद होती है। इसी तरह से उन रजिस्टर्ड में से एक रजिस्टर्ड होता है नॉन करंट एसेट का। ये वो रजिस्टर्ड होता है कि जिसमें तमाम फिक्स एसेट जो ऑर्गेनाइजेशन ने खरीदे होते हैं या लीज पे लिए हो तो उन सब का रिकॉर्ड जो है वो नॉन करंट एसेट रजिस्टर्ड के अंदर रखा जाता है, ठीक है जी। उसके अंदर उसकी बिलिंग, उसके अंदर जो है वो मुख्तलिफ रिकॉर्ड जो है वो होती है, ठीक है जी। या फिर इसको आप अगर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से आपके, तो इट कैन बी ब्रोकन डाउन बाय डिपार्टमेंट और डिपार्टमेंट वाइज, इसकी लोकेशन क्या है और एसेट क्या है, इसका नेचर क्या है, इसका टाइप क्या है, ठीक है जी। तो इसका काम क्या है, इसकी कॉस्ट क्या है, तो ये सारी चीजें हम एक रजिस्टर के अंदर रखते हैं जिसको हम कहते हैं नॉन करंट रजिस्टर, ठीक है जी। तो उम्मीद है समझ आ रही होगी आपको। Now, what are the functions of non-current asset register? Non-current asset register का मकसद क्या है या इसका काम क्या है? The first one is to enable reconciliation with manual ledger. जितने भी एसेट, नॉन करंट एसेट रजिस्टर्ड हम बनाते हैं तो इसका काम ये होता है कि जो मैनुअल लेजर्स हम बनाते हैं, मुख्तलिफ लेजर अकाउंट हम बनाते हैं, तो उसमें हमांगी या उसको रिकंसाइल करने के लिए, ताकि
اگر ہمارے پاس رجسٹرڈ میں جو ہم نے ریکارڈ رکھا ہے اور جو ہم مینول لیجر میں جو ہے وہ ریکارڈ رکھ رہے ہیں، تو اگر اس میں کوئی ڈسپیوٹ آ رہا ہے، کوئی جو ہے وہ ایکویلٹی اگر اس کے اندر نہیں آ رہی، تو ہم اس کو اوریجنل جو ہم نے رجسٹر مینٹین کیا ہوا ہے نان کرنٹ ایسٹ کا، تو اس کو دیکھ کر اس میں ہم ریکنسیلیشن جو ہے وہ کر سکتے ہیں. The second function of the non-current asset is to enable depreciation charges. ٹھیک ہے جی، to be posted to nominal ledger. دوسرا جو ہمارا مقصد ہوتا ہے تاکہ ہم کیا کر سکے، اس کے اوپر ڈپریسیشن کو چارج کر سکے. تو اگر ہمارے پاس ایک نان کرنٹ ایسٹ کا رجسٹرڈ ہوگا تو ہمیں پتہ لگے گا کہ ہمارے پاس کتنے اثاثے ایسٹ جو ہے وہ موجود ہے اور اس کے اوپر کتنا ڈپریسیشن ہم نے چارج کرنا ہے. سو دس رجسٹر ول ہیلپ اس ٹو calculate the depreciation. ٹھیک ہے جی. So the second function of the non-current asset register is to enable the user or the firm to charge depreciation. The third function of the non-current asset is to enable or to determine profit or loss on the disposal of individual assets. تیسرا جو اس کا مین فنکشن ہے وہ یہ ہے کہ پروفٹ اینڈ لاس کو آئیڈینٹیفائی کرنا، ڈٹرمائن کرنا کہ جب ہم اپنے اس ایسٹ کو ڈسپوز آف کرتے ہیں. یاد رکھیں ڈسپوز آف کہتے ہیں جب آپ ایک ایسٹ کو استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل اگر کوئی ایسٹ آپ لے رہے ہیں تو آگے جا کے ہم اس کا جو اس چیپٹر کا یا اس یونٹ کا جو سیکنڈ پارٹ ہے ڈپریسیشن، اس میں ہم پڑھیں گے کہ ڈسپوز آف اور یہ کیا ہوتا ہے. تو یہاں پہ آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ ہر ایک مشینری کی، ہر ایک جو ہے وہ ایسٹ کی اپنی ایک ویلیو یوزفل لائف ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، کہ جس کے بعد وہ کیا ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، یا وہ ناکارہ ہو جاتا ہے. تو تب ہم کیا کرتے ہیں، تب ہم یہ کرتے ہیں کہ اس ایسٹ کو ہم جو ہے وہ بھیج دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی، سیل آؤٹ کرتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں ڈسپوزل اور ڈسپوز آف. ٹھیک ہے جی، تو اس کو ہم کہتے ہیں ڈسپوز آف. پھر ہم کرنٹ ایسٹ جو رجسٹرڈ ہم نے مینٹین کیا ہوتا ہے، تو اس رجسٹرڈ میں ہم نے وہ کاسٹ لکھی ہوتی ہے کہ اس کی کاسٹ جو ہے وہ کیا تھی. فار ایگزامپل ایک مشینری کی قیمت تھی 10 لاکھ روپے اور ہم نے 10 سال بعد اس کو بیچ دیا 11 لاکھ روپے پہ. ڈسپوزل اس کی قیمت کتنی ہو گئی، 11 لاکھ، لیکن ہم نے خریدا کتنے کا تھا، 10 لاکھ. یعنی کہ ہم نے 8-10 سال یا جتنی بھی اس کا لائف سپین تھا، تو اس کو اس کے باوجود کہ ہم نے اس کو رگڑا، اس سے کام لیا، اس سے مینوفیکچرنگ ہم نے کی، اس سے ہم نے یونٹ کو پروڈیوس کیا، لیکن پھر بھی یہ کیا کر رہا ہے، 10 لاکھ کے بجائے 11 لاکھ کی ویلیو سے وہ کیا وہ ڈفرینشیٹ کرتا ہے. کنڈیشن پہ انفلیشن ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے جی، کوئی بھی جو ہے وہ فیکٹر ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ نے اس کو 10 لاکھ کی چیز کی کو 11 لاکھ روپے پہ ڈسپوز آف کر دیا، اٹ مینس کہ آپ نے ڈسپوزل پر پروفٹ جنریٹ کیا. اسی طرح سے لاس کب آپ کو ہو سکتا ہے کہ جب آپ کے رجسٹرڈ میں آپ نے رجسٹرڈ میں اس کی قیمت 10 لاکھ روپے جو ہے وہ لگائی تھی یا خریدی تھی، لیکن آپ نے اس کو بیچ دیا 8 لاکھ روپے یا 5 لاکھ یا 3 لاکھ، تو آپ کو جو لاس ہوتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ نے ڈسپوزل پر لاس کر دیا. ٹھیک ہے جی. سو دس از دا فنکشن آف دی نان کرنٹ ایسٹ رجسٹر دیٹ اٹ انیبل اس ٹو ڈیٹرمائن either the profit or loss on disposal of individual asset. Then the fourth function of register is to enable physical verification. Physical verification کے لیے جو ہے وہ ہمیں کیا کرتا ہے، انیبل کرتا ہے. یعنی کہ اگر ایسٹ کا رجسٹرڈ ہم نے رکھا ہوا ہے تو اس میں کیا ہوتا ہے، ایسٹ رجسٹر میں پوری لسٹ موجود ہوتی ہے کہ جو ایسٹ ہمارے پاس ہوتے ہیں تو ان سب ایسٹ کا ریکارڈ، کاسٹ
اس کی ڈپارٹمنٹ کہاں ہے, ٹھیک ہے جی, کس ڈپارٹمنٹ میں ہم نے اس کو رکھا ہوا ہے, کہاں پہ جو ہے یہ لوکیٹ کرتا ہے, کس مقصد کے لیے ہم نے خریدا تھا, ٹھیک ہے جی. تو وہ ساری ڈیٹیل وہاں پہ موجود ہوتی ہے, ڈیٹ بھی مینشن ہوتی ہے کہ کس ایئر کو ہم نے اس کو خریدا تھا. تو جب اگر آپ ایک فزیکل آڈٹ آپ کرتے ہیں تو فزیکل آڈٹ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو فزیکلی ویریفائی بھی کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو ویریفیکیشن کے لیے بھی آپ کا یہ ایسٹ جو ہے وہ ایسٹ رجسٹر امپورٹنٹ ہے, اور دس از دا فنکشن آف دی this register is to enable us or anyone for the physical verification. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, تو لاسٹ پوائنٹ ہم تھے enable physical verification. تو چونکہ فنکشن کو ہم پڑھ رہے ہیں اور ایسٹ رجسٹر کو ہم نے رکھا ہوتا ہے, تو اس لیے یہ ایک اس رجسٹر مینٹیننس کا ایک کام ہے کہ یہ ہمیں انیبل کرے گا کہ فزیکل ویریفیکیشن آپ کر سکتے ہیں کسی بھی ٹائم. فار ایگزامپل, اب اگر آپ نے ایسٹ رجسٹر جو ہے وہ آپ نے رکھا ہوا ہے, تو کوئی بھی بندہ آ کے ایکسٹرنل ہو سکتا ہے, انٹرنل ہو سکتا ہے, اگر وہ فزیکل ویریفیکیشن کرنا چاہے کہ فار ایگزامپل آپ نے لسٹ دی ہے کہ کسی کمپنی کے ساتھ جو ہے وہ آپ نے یہاں پہ رجسٹر میں لکھے کہ ہمارے پاس 20 ایسٹ ہمارے پاس موجود ہے, تو کیا یہ واقعی میں یہ ایسٹ موجود ہے؟ تو جب وہ اس رجسٹر کو نکالے گا, اس کی لسٹ کو جو ہے وہ دیکھے گا, تو ڈپارٹمنٹ وائز جب وہ وزٹ کرے گا اس کمپنی میں, تو وہ فزیکلی اس کو دیکھ بھی سکتا ہے اور اس کو چیک آؤٹ بھی کر سکتا ہے کہ واقعی میں یہ ایسٹ ہمارے ساتھ موجود ہے یا نہیں. ٹھیک ہے جی. سو دس از دا فنکشن آف دی کرنٹ ایسٹ رجسٹر. نان کرنٹ ایسٹ رجسٹر از ٹو انیبل فار فزیکل ویریفیکیشن. ٹھیک ہے جی. Now come toward the data kept in non-current asset register. Now this is the question about how or what type of data can be kept in non-current asset register. یہ question ہو سکتا ہے کہ current asset register میں کون کون سا جو ڈیٹا ہوتا ہے یا کس قسم کا ڈیٹا جو ہے وہ رکھا جاتا ہے ریگارڈنگ فائنینشیل نان کرنٹ ایسٹ رجسٹر. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلا ہے ریفرنس نمبر. ٹھیک ہے جی. سو دیز آر دی لسٹ آف دی ڈیٹا which is kept under or in the non-current asset register. Say for example, if you are purchasing any non-current asset, so you must record the reference number of that asset, کہ اس کا ریفرنس نمبر کیا ہے, what is the manufacturer serial number, what is the description of the asset. You have to record the description, or you have to explain the particular of the asset. What is the location of the asset, means where the asset is exist or where the asset is installed. What is the insurance policy of the asset, ڈپارٹمنٹ وچ اون ایسٹ. ٹھیک ہے جی. وہ ڈپارٹمنٹ جنہوں نے اس ایسٹ کو اون کیا ہے یا کس ڈپارٹمنٹ میں یہ رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. پرچیز ڈیٹ اس کی کیا تھی. ٹھیک ہے جی. فار ایگزامپل اب ہم ایک انسٹیٹیوٹ کی مثال جو ہے وہ دیتے ہیں. فار ایگزامپل اب وہاں پہ جو ہے وہ آپ کے کوئی 3-4 ڈپارٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے. آپ کا مینجمنٹ سائنس کا جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ ہے, آپ کا جو ہے وہ انجینئرنگ کا جو ہے وہ کیا ہے ایک ڈپارٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ کا ٹیکنالوجی کا اگر کوئی ڈپارٹمنٹ ہے اینڈ سو آن. فار ایگزامپل کوئی 3-4 ڈپارٹمنٹ آپ کے پاس ہے. تو اگر آپ کے پاس 3-4 ڈپارٹمنٹ ہے تو آپ کیا کریں گے, آپ جو ہے وہ اس میں دیکھیں گے کہ اس ایسٹ کو جس کو ہم نے خریدا ہوا ہے یہ ایسٹ کس ڈپارٹمنٹ کے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے جی. تو ایسٹ جو رجسٹر ہے, جو کتابچہ یا روزنامچہ ہم نے رکھا ہوتا ہے, اس میں ہم نے ساری ڈیٹیل جو ہے وہ
मेंशन की होती है कि ये एसेट यहाँ पे पड़ा हुआ है, इस एसेट को हमने जो है वो कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट के लिए बनाया है या खरीदा है, इस एसेट को हमने जो है वो मैनेजमेंट साइंस डिपार्टमेंट में देना है, ठीक है जी। सो डिपार्टमेंट which owns asset, this particular or this detail must be included in the register. Then the purchase date के आपने किस तारीख को आपने इस एसेट को खरीदा था, what is the cost of that asset, जब खरीदा था तो उसकी कीमत जो है वो क्या थी, फिर हमने किस डिप्रिसिएशन मेथड को हमने सेलेक्ट किया था, ठीक है जी। विद द पैसेज ऑफ टाइम, विद द यूजेज, मशीनरी में जो है वो उसकी वैल्यू कम होती रहती है, तो इसको हम कहते हैं डिप्रिसिएशन। और फिर डिप्रिसिएशन के मुख्तलिफ जो है वो मेथड होते हैं जिसको हमने जो है वो यूज करना है। तो सो डिसीजन अबाउट द डिप्रिसिएशन मेथड, हमने कौन सा ये डिसीजन लिया था कि इस नॉन करंट एसेट के लिए ये वाला डिप्रिसिएशन मेथड जो है वो हिसाब होगा। देन accumulated depreciation और total depreciation charged yet, अभी तक कितना डिप्रिसिएशन, टोटल डिप्रिसिएशन हमने इससे डिडक्ट किया हुआ है, ठीक है जी। डिस्पोजल का कोई अगर प्रोसीड हमने बनाया हो, ठीक है जी, तो उसका हिसाब किताब आपने जो है वो रजिस्टर में रखना है। देन प्रॉफिट और लॉस ऑन डिस्पोजल, अगर आप उस एसेट को जो है वो डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं, सो क्या आपने उसके ऊपर प्रॉफिट जो है वो जनरेट किया या आपको लॉस हुआ, ठीक है जी। इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि अगर आप ये इसको आप कंटेंट ऑफ द नॉन करंट एसेट रजिस्टर्ड भी कह सकते हैं कि ये वो कंटेंट्स है, ये वो अज्जा है, एलिमेंट्स है कि जिसको एक अगर आपने एक नॉन करंट एसेट रजिस्टर को बनाना है तो उसमें ये डेटा जो है वो आपने ऐड करना है, ठीक है जी। कि रेफरेंस नंबर क्या है, हवाला नंबर क्या है, इसका मैन्युफैक्चरर कौन है, ठीक है जी, इसकी तफसील, इसका लोकेशन, इसकी अगर कोई इंश्योरेंस हमने करवाई हो, अगर बहुत महंगी एक असासा है तो इसके इंश्योरेंस हम करवाते हैं, ये डिपार्टमेंट कहाँ पे है, इसकी परचेज क्या है, डेट क्या है, कीमत क्या थी, डिप्रिसिएशन मेथड क्या था, अभी तक हमने कितना डिप्रिसिएशन चार्ज किया है, अगर कोई डिस्पोजल का कोई प्रोसीजर या प्रोसीड्स हमने की है तो वो आप मेंशन करेंगे। एंड देन फाइनली इफ यू गेन प्रॉफिट और लॉस ऑन द डिस्पोजल यू हैव टू मेंशन इन द नॉन करंट एसेट रजिस्टर। सो दिस इज ऑल अबाउट द टुडे लेक्चर। इफ यू हैव एनी क्वेश्चन लेट मी नो, आई विल ट्राई माय बेस्ट टू आंसर यू। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज।